کشیر نیر لکن ہن تفل دمال التماس تک کرانا تھا پلیز فار گاڈ سیک یتن سٹے ودن یو ار لمیٹس ون یو سٹے ودن اور یہ گیس نہ گسن کی کہ آئن گیس دی تو بس آئن گن یہ صرف اف ٹائم کی گیس نہ گسن صرف اف ٹائم اگنورنس اف لا از نو ایکسکیوز فار ایوری ون صرف اف ٹائم سن ایک اگنورنس اف لا از نو صرف اف اصلن سزن اس کہ نہ صرف اف ٹائم کا زمن کرک سے کم سے تو بیا شام نہ زرا ہیں نہیں کہ تو بیت میں طلاق یہ سے دیکھا کیا کو ہاں گویا وہ سر نہیں اٹھاتے تھے کان ہم تائر نلا روس گویا کہ ان کے سروں پہ پرندے ہو رہے تھے یہ ادب احترام آسان کم سے کم مطلب میر سے ڈیزرو ریسپیکٹ ریورنس سن تم ہزن لہٰذا سو تھو متمعی نظر بیشن اشن کہیں کہ اعتراض کہ تھی کرو پنہ مسلک لکن من بیان کرو تک اعتراض کی توحید دعوت دے مگر تمہ علاوہ ضرورت ونکس معاشرس مزہ انسانیت اخلاق اتحاد بین المسلم حضرت نمو درس دہ